अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। मौजूदा हफ़्ता 11 ता 17 नवंबर 2019 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और हफ्ते का आगाज़ जो है करने से पहले एक तो हस्बे मामूल के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और उसके बाद बेल के आइकन को पुश कर लीजिएगा। दूसरी बात जो है वो इस हफ्ता में जो अहम इवेंट आ रहा है वो है फुल मून, 14वीं का चाँद। अब ये 14वीं का चाँद क्या गुल खिलाएगा, क्या असरात लेके आएगा, क्या कुछ करेगा, अच्छा बुरा क्या होता है। डेफिनेट चाँद का ताल्लुक़ हमारी ग्रोथ से, ज़िंदगी से और ख़ास तौर पे जहाँ जहाँ भी कोई ज़िंदगी है इस ज़मीन पे उसके साथ उसका बहुत गहरा ताल्लुक़ है। तो इसके असरात को पढ़ने के लिए आपके अपने स्टार, आपके अपने हाउस के मुताबिक, अपने बुर्ज के मुताबिक इसके क्या असरात मुरतब होंगे और मजमूई तौर पे क्या है। सबसे पहले तो मजमूई तौर पे देख लीजिएगा, उससे ही 50-70% आपको अंदाज़ा हो जाएगा तो क्या करना है। क्योंकि ये चाँद जो फुल मून आ रहा है अच्छा है, बहुत सारे लोगों की मेहनतों का समर उनको मिल जाएगा। तो उसको पढ़ने के लिए आप विज़िट कर सकते हैं astrohope.pk। और इसके बाद रह गया मसला अगले साल की किताब का, जिसके बारे में मैं गाए बगाए बात करता रहा। तो अभी ये कमिंग वीक, ये हफ़्ता जो इस वक्त शुरू होगा, जो आप सुन रहे हैं, इसी हफ्ते में मार्केट में वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, डीलर हज़रात के पास, दुकानदारों के पास पहुंच जाएगी। और जिन लोगों ने रब्ता करना हो ख़रीदारी के लिए, मेरे से रब्ता करना हो तो कर लीजिएगा, ऑफिस से उनको यहाँ से साइन करके भिजवा दी जाएगी। तो शुरू करते हैं मौजूदा हफ़्ता। और हफ्ते का आगाज़ हस्बे मामूल बुर्ज हमल से एरीज़। मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में भी आपका हाकिम सितारा जो मरीख है वो ज़ायचा के 7वें घर में मौजूद है। और 7वें घर में चूँकि मौजूद है तो डेफिनेट आपके शराकती मामलात, आपकी अज़वाजी ज़िंदगी, कारोबारी मामलात, जो जॉइंट वेंचर आप कर रहे हैं, उन सब को आपके ख़ास तवज्जो का ये मुस्तहिक बनाएगा। उसकी तरफ आपको ख़ास तवज्जो देना होगी। मामलात की तरफ अगर आप सुस्ती या लापरवाही से काम लेंगे तो डेफिनेट फिर आपके लिए मुश्किल पैदा हो सकती है, गलतफहमियाँ जन्म ले सकती हैं। और इस दौरान अगर आपको कोई फ़ैसला करना हो, ख़ास तौर पे डेफिनेट हर फ़ैसला ही अहम होता है, लेकिन कुछ अहम फ़ैसले होते हैं जिनकी अहमियत दूसरे फ़ैसलों की निस्बत ज़्यादा होती है। तो ऐसे फ़ैसले करने के लिए आपको मुशावरत ज़रूर करना चाहिए। मुशावरत किए बगैर कोई ऐसा काम नहीं कीजिएगा। और मुशावरत भी उन लोगों से कीजिएगा जो तजर्बाकार हैं, जिन पे आपका एतमाद है कि वो आपसे मुखलिस हैं और उनका प्रॉफिट लॉस भी आपसे शेयर नहीं करता। तो उनसे ज़रूर मशवरा कीजिएगा और मोहतात रहिएगा। अगर मशवरा नहीं कर सकते, कोई नया काम करना है, अगर डिले कर सकते हैं तो देन ओके, और या फिर आप थोड़ा एहतियात से काम लीजिएगा। 12 और 13 नवंबर को मरीख जो है मुश्तरी के साथ तस्दीस बनाएगा। ये सेक्सटाइल जो है, इसके असरात जो है आपकी सोचों में पॉजिटिव तब्दीलियाँ लाएंगे। डेफिनेट जब बंदा पॉजिटिव होता है, ठंडे दिलो दिमाग से सोचता है, उसके दिमाग में अच्छे ख्यालात, अच्छे सोचें होती हैं, तो फिर वो अपने हालात के बारे में, डेफिनेट अपनी ज़ात के बारे में सबसे पहले सोचेगा। तो जब अपने बारे में सोचेगा तो अपने हालात की बेहतरी जो है उसके लिए नए से नए तरीके, वसाइल और बहुत सारे नए कुछ चीज़ें तो ऐसी एट रैंडम आती हैं, ऐसे आइडियाज़ आते हैं कि इंसान हैरान हो जाता है कि ये पहले नहीं थे, लेकिन जब ज़रूरत होती है तो डेफिनेट वो चीज़ें सामने आ जाती हैं। जब आप उनको लेके आगे चलेंगे तो या यकीनन फिर कामयाबी भी मिलेगी। आपकी खुद एतमादी चूँकि बढ़ेगी इस सेक्सटाइल की वजह से, मरीख और मुश्तरी की जो तस्दीस है ये आपकी खुद एतमादी को भी बढ़ाएगी, जिसकी वजह से आप अपने तयशुदा जो अहदाफ हैं, पहले से आपने जो प्लान कर रखा है कि ये काम करना है और इनसे फ़ायदे उठाने हैं, तो उनको आगे बढ़ा सकेंगे। दूसरों के साथ इफ़हाम व तफ़हीम कर सकें। बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं जो चल रहे होते हैं, उनमें आपका जो नज़रियाती इख्तलाफ आ जाता है, कभी कोई मफादात की बात आती है, कभी सोचों का टकराव आता है, कभी हालात आपके और हैं, दूसरी पार्टी के और हैं, तो वो शायद आप मैच नहीं कर पाते। तो यहाँ ये है कि आप कुछ मुआहदे भी कर सकते हैं, कोई गलत फहमियाँ दूर कर सकते हैं, अपने हालात को कोऑर्डिनेट कर सकते हैं और अपनी सलाहियतों से भरपूर काम भी ले सकते हैं। लेकिन इस दौरान जो सबसे ज़रूरी बात आपको करनी है, ज़रूरी काम है, वो ये है कि आपको कोई ऐसा वादा किसी से नहीं करना, चाहे ये आपके कारोबारी हो या घर में हो, बच्चों के साथ हो, दोस्त अहबाब के साथ हो, बहन भाइयों से हो। कोई भी ऐसा वादा नहीं करना चाहिए जिसे आप पूरा ना कर सकें।
چونکہ اس کی وجہ سے پھر آپ کے لیے بہت سارے معاملات جو ہیں اب وہ مشکلات کا سبب بن سکتے ہیں. تو اس لیے بی کیئرفل. ایسے باتوں سے، اعتقادوں سے، ایسے معاہدوں سے دور ہی رہنا بہتر ہوتا ہے. برج سور ٹارس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زہرہ موجودہ ہفتہ میں ذائچہ کے 8ویں گھر میں موجود ہے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے مخلص دوست احباب سے مشاورت کا سلسلہ جاری رکھنا ہوگا، کیونکہ اس کے بغیر پھر معاملات گڑبڑ ہو سکتے ہیں، آپ سے غلط فیصلہ ہو سکتا ہے. اور اگر آپ صلاح مشورہ نہیں کریں گے تو ڈیفینیٹ پھر کوئی نہ کوئی آپ جو ڈی ٹریک ہو سکتے ہیں. کوئی ذرا سی بھی غلطی ہو گئی تو معاملات پھر بہت دور چلے جاتے ہیں. تو ویسے بھی 8ویں گھر کو نحوست، منفی اثرات اور بہت ساری ایسی نیگیٹو چیزوں کے ساتھ ہی منسوب کیا جاتا ہے، اور یہاں جو بھی معاملات ہوتے ہیں وہ مسائل اور پریشانیوں میں اضافہ کا ہی سبب بنتے ہیں. تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ مشاورت کریں، اپنے معاملات کو بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ ان کے بارے میں سمجھیں، سوچیں اور پھر ان کو آگے بڑھائیں. اور یا جو روٹین چلتی ہے اس کو فی الحال چلنے دیں، نیا کوئی بھی سلسلہ شروع نہ کریں. 14 اور 15 نومبر کو زہرہ اور نیپچون یہ تربیع بنائیں گے. اب یہ تربیع کیا کرے گی؟ سب سے پہلے تو آپ کے باہمی جو تعلقات ہیں، ریلیشن ہیں، رشتے ہیں، ان کو ہٹ کرے گی. اور جب رشتوں کی بات آتی ہے تو سب سے زیادہ جو ہوتا ہے سلسلہ یا ریلیشن ہوتا ہے وہ آپ کے پیار محبت کا ہوتا ہے. اب یہ پیار محبت کے معاملات میں کیا ہوتا ہے کہ کوئی غلط فہمی پیدا ہو جاتی ہے. آپ جو چاہ رہے ہیں وہ آپ کا کمپینین نہیں کر رہا ہوتا، دوسرا ساتھی نہیں کر رہا ہوتا، اور جو وہ چاہ رہا ہوتا ہے وہ شاید آپ کے حالات اجازت نہیں دے رہے ہوتے. تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی توقعات پوری نہیں ہوتی، اور جب بندے کی توقعات پوری نہیں ہوتی تو اس کا دل ٹوٹ سکتا ہے، مایوسی جو ہے حاوی ہو جاتی ہے، سوچیں منفی ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے ذہنی پریشانی بڑھ جاتی ہے. یہ ساری آپ سمجھیں گے، یہ مت سمجھیے گا کہ یہ میرا تجربہ ہے، نہیں، میں آپ کو صرف ایک علم کی بات بتا رہا ہوں. احساسات ہیں، ڈیفینیٹ علم اور بندے کی ذات ساتھ ساتھ ہی چلتی ہے. تو اس سے ہوتا ہی ہے کہ ذہنی طور پہ جب بندہ پریشان ہوتا ہے تو پھر اس کے جو جاری معاملات ہوتے ہیں، منصوبے ہوتے ہیں، جو کام چل رہے ہوتے ہیں، ان میں کئی خامیاں رہ جاتی ہیں، کوتاہیاں رہ جاتی ہیں. سستی کی وجہ سے یا پریشانی کی وجہ سے کچھ چیزوں کی طرف آپ کی توجہ جا ہی نہیں سکتی. بلا وجہ کے جو ہے نا خدشات اور اندیشے پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں. تو ان سب سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے آپ کو کوئی عمل نہیں کرنا، کوئی پڑھائی نہیں کرنی. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جب بندہ پریشان ہوتا ہے تو صدقات بہترین علاج ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ سمجھیں تو مشاورت کریں، اپنے کاموں کی طرف بھرپور توجہ دیں، اپنے حالات سے تھوڑا سا اپنے آپ کو کاٹنے کی کوشش کریں تاکہ جو ہے آپ کے معاملات جو ہیں وہ آپ کی نظر میں رہیں، آپ سے کوئی کوتاہی نہ ہو، کوئی غلطی نہ ہو، اور کام جو ہے وہ سیدھے چلتے رہیں. تو پھر انسان جو ہے وہ کم از کم اگر نفع نہیں کماتا تو نقصان سے اپنے آپ کو ضرور بچا لیتا ہے. اور یہی ہمارا مقصد ہے اس علم کا اور اتنی محنت کا کہ آپ اپنے لیے بہتر سے بہتر کر سکیں. برج جوزہ جیمنائی موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم ستارہ عطارد جو ہے وہ رجت کی حالت میں ہے، ذائچہ کے 6ٹھے گھر میں ہے، جس کی وجہ سے آپ کے معاملات میں سستی اور لاپرواہی کا عنصر جو ہے وہ حاوی ہو سکتا ہے. آپ کے جو ساتھ کام کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی آپ سے تعاون نہیں کریں گے، پراپر ان کی بھی توجہ بھی شاید آپ کی طرف نہیں ہوگی. آپ کے جو ہائر اتھارٹیز ہیں، اعلیٰ حکام ہیں، یا آپ کے سینئر جو افسران وغیرہ ہیں، ان سے متعلقہ جو امور ہیں وہ بھی شاید ڈیلے کا شکار ہو جائیں. اور آپ کے ماتحت جو افراد ہیں وہ بھی شاید آپ کی بات نہ مانیں، وہ اپنے کاموں میں لگ جائیں. اپنا معاملہ دیکھتے ہیں کہ افسر اگر پریشان ہے یا اپنے کاموں میں لگا ہوا ہے، الجھا ہوا ہے، تو پھر ہر ایک کو جو ہے وہ داؤ لگانے کا موقع مل جاتا ہے. تو اپنے آپ کو اس طرح کا بنا کے رکھیے گا کہ کم از کم آپ کی پریشانی آپ کے چہرے سے تو ظاہر نہ ہو، آپ کے کاموں سے ظاہر نہ ہو. اور ایسے لگتا ہے بندہ پھر عجلت کا شکار ہو جاتا ہے، آنن فانن کام کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو ایسا نہیں ہے. جب ایسا معاملہ آ جائے، جو میں نے بتایا کہ ایسی حالت آ جائے کہ لوگ نہیں ہو رہے ہوں، کاموں میں رکاوٹ ہو رہی ہو، تو آپ کو بہت زیادہ سیلف کنٹرول کی ضرورت ہوتی ہے، متحمل مزاجی کی ضرورت ہوتی ہے. اپنے لہجے کو، چونکہ لہجے میں سختی آ جاتی ہے جب بندہ پریشان ہوتا ہے یا اس کو غصہ چڑھ رہا ہوتا ہے یا کام نہیں رک رہے ہوتے ہیں تو چیخیاں چڑھ رہی ہوتی ہیں، تو اس طرح اس کے لہجے کی سختی وہ بھی دوسروں پہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں کچھ گڑبڑ ضرور ہے. تو وہ پھر یہ بھی ایک چونکہ خامی ہے انسان کی، اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ اپنے لہجے کو نرم کر لیں،
الفاظ جو ہیں بڑے اچھے، بڑے میٹھے میٹھے سے الفاظ جو ان کا چناؤ کریں، اور مستقل مزاجی اختیار کر کے ذمہ داری کا احساس طاری کر کے اپنے اوپر، یہ احساس ہوتا نہیں ہے، یہ طاری کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھنا پڑتا ہے، اور پھر ہی آپ اپنی جو لائبلٹیز ہیں، آپ کے فرائض ہیں، آپ کی ڈیوٹی جو ہے اس کو انجام دیا جا سکتا ہے، ورنہ تو پھر مشکل ہو جاتی ہے۔ اور جب بھی آپ بات کریں تو دوسروں کے بارے میں اچھے الفاظ استعمال کریں، چاہے وہ آپ کا دوست ہے، دشمن ہے، اس کے لیے دوسروں کے سامنے، ہاں اکیلے میں آپ اپنا جو بھی غبار نکالتے ہیں وہ نکالتے رہیے، ویسے ہی کہتے ہیں کہ دیواروں کو بھی کان ہوتے ہیں، تو کوشش کریں کہ ایسا کوئی سلسلہ جو ہے وہ نہ ہی جائے نیگیٹیوٹی کی طرف، تو زیادہ اچھا ہے۔ دوسروں کے بارے میں اچھی سوچ رکھیے گا، یقیناً آپ کو بھی اچھا رسپانس ضرور ملے گا۔ 11 نومبر کو عطارد اور پلوٹو جو ہیں وہ تسلیس بنا رہے ہیں، یہ سیکسٹائل جو ہے اس کی وجہ سے آپ کے اگر کوئی ذہنی طور پہ کوئی پریشانی ہے، کوئی کمپلیکیشنز ہے، اس کو نفسیاتی مسائل بھی کہا جاتا ہے، یہ جو پریشانیاں آتی ہیں، جو حالات کی وجہ سے دباؤ آ جاتا ہے، تو یہ جو ہے اس پہ قابو پانا آپ کے لیے ممکن ہو سکے گا، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ بات ہے کیا، آپ کا انداز گفتگو جیسے میں ابھی کہہ رہا تھا کہ اچھا ہونا چاہیے۔ یقیناً جب یہ 11 نومبر کی سیکسٹائل آئے گی تو اس کے بعد آپ کا انداز گفتگو بہت زیادہ متاثر کن ہوگا، آپ اپنی خوبیوں اور صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش بھی کریں گے، اور جب ایسا سلسلہ آ جاتا ہے تو پھر یقیناً آدمی کامیابی کی طرف چل پڑتا ہے، دوسروں کو بھی نظر آ جاتا ہے کہ یہاں معاملات سیدھے ہیں، تو وہ پھر اپنی منفی سازشیں جو ہیں یا منفی ان کے جو اقدامات ہیں ان سے باز آ جاتے ہیں۔ 11 اور 12 نومبر کا عطارد اور شمس، یہ کنجیشن ان کا بن رہا ہے، جس کے اثرات آپ کو اپنے درپیش حالات کا مکمل تجزیہ کر کے، یعنی ایک تو ہوتا ہے کہ بندہ روٹین میں دیکھتا ہے ہاں ٹھیک ہے یہ کچھ، ایک یہ ہوتا ہے کہ بیٹھ کے مائنوٹلی اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ میرے پاس وسائل کیا ہیں، میرے پاس پیسے کتنے ہیں، میرے پاس ٹائم کتنا ہے، میرا کام مشکل کتنا ہے، یہ میرے پہ ہے یا دوسروں سے کرنا ہے، تو یہ ساری چیزیں بھی اس میں شامل ہو جاتی ہیں۔ تو اس کو کہتے ہیں مکمل تجزیہ کرنا، اچھے طریقے سے ہر چیز کو دیکھنا، اور اس کے بعد جو فیصلہ ہوتا ہے وہ یقیناً بہت مضبوط ہوتا ہے، مستحکم فیصلہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد اگر آپ اپنے جو پریکٹیکل ایکشن کرتے ہیں، عملی اقدامات کرتے ہیں، یا ان کی صلاحیت آپ میں آ جاتی ہے، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اب میں اس قابل ہوں کہ میں یہ کام کر لوں، تو یقیناً پھر اس کے مطابق پھر آپ کو اپنے معاملات کو آگے بڑھانا، اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لانا اور مفادات کا حصول ممکن بنانا، یہ آپ کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اور اس دوران آپ کا اختیار کردہ اگر کوئی سفر آ جائے، یہ 11 اور 12 نومبر کو اگر کوئی سفر ہے آپ کو اختیار کرنا، تو آپ دیکھیے گا کہ یہ سفر آپ کی کامیابی کا جو ہے وہ بنیاد بن جائے گا، اور آپ کے لیے مفادات کے حصول کا ضامن بھی ثابت ہوگا، آپ کے لیے بہت بہتر ثابت ہوگا۔ 14 اور 15 نومبر کو عطارد اور نیپچون جو ہیں وہ تسلیس بنا رہے ہیں۔ آپ یہ جو ٹرائن ہے اس کی وجہ سے آپ اپنے خوابوں کو حقیقت کا رنگ دینے میں کامیاب ہو سکیں گے، یعنی آپ کے آئیڈیاز جو ہیں ان کو آپ عملی شکل میں سامنے لانے کی کوشش جو کریں گے وہ کامیاب ہو سکے گی، لیکن اس کے لیے ڈیڈیکیشن چاہیے، آپ کی مکمل انوالومنٹ چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک ٹائم میں آپ 10 کام شروع کر لیں تو کہیں جی میرے خواب تو بکھر گئے جی، اور ڈیفینیٹ بکھریں گے بھائی، وہ کامیاب نہیں ہو سکیں گے، اس کے لیے آپ کو مکمل توجہ چاہیے ہوتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو بصیرت ہے، وجدانی کیفیات ہیں، یعنی آپ کے اندر بھی جو ایک اللہ نے صلاحیت رکھی ہے آبزرو کرنے کی، آبزرویشن آپ کی بہت کین ہو جاتی ہے، دوسروں کے بارے میں رائے اچھی ہو جاتی ہے، حالات کے بارے میں آپ کے اندر ایک فیلنگز آ جاتی ہیں کہ اس وقت یہ کام کروں گا تو میں کامیاب ہوں گا یا نہیں ہوں گا، تو یہ آپ کے اندر سے جو چیزیں چلتی ہیں وہ آپ کو بہت زیادہ، آپ کی انٹیویشن بہت اچھی ہوتی ہے، وہ آپ کو گائیڈ کرتی ہے کہ غلطی کہاں کر رہے ہیں، صحیح کر رہے ہیں، رکنا چاہیے یا ابھی شروع کر دینا چاہیے، یہ چیزیں ساری آ جاتی ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو سوچ ہے وہ بھی چونکہ بہت زیادہ پازیٹیو ہوتی ہے، پروڈکٹیو ہوتی ہے، تو جب آپ ان کو آگے بڑھاتے ہیں، یہ ساری صلاحیتیں اور اپنی قدرتی خوبیوں کو لے کے کسی بھی کام کو لے کے چلیں گے تو یقیناً اس میں کامیابی بھی ہوگی اور آپ کو فوائد کا حصول بھی ممکن ہو سکے گا۔ برج سرطان کینسر، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم ستارہ قمر جو ہے وہ 11، 12 اور 13 نومبر کو شرف کی حالت میں سامنے آئے گا، اور جبکہ 16 اور 17 نومبر کو عروج کی حالت میں ہوگا۔ اب یہ دونوں پوزیشنیں قمر کی بہت اچھی ہیں، بہت زبردست ہیں، بہت زیادہ فائدہ مند ہیں، اور اس دوران آپ کو نئے منصوبوں کا اگر آغاز کرنا ہے، نئے معاملات طے کرنا ہے، کچھ نئی اپنی ذات کی طرف اگر لے جائیے تو بہت سارے نئے ریلیشن، بہت سارے نئے تعلقات، بہت سارے نئے سلسلے
ان کا آغاز ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی کام آپ کے رکے ہوئے تھے، ان میں رکاوٹیں تھیں، کوئی تاخیر ہو رہی تھی، بلا وجہ سے سٹک ہوئے تو اب ان کو دوبارہ سے اگر آپ چلانا چاہیں گے تو یقیناً آپ کو آسانی ہوگی، اس میں کوئی مشکل نہیں آئے گی، آپ اپنے معاملات کو آگے بڑھا سکیں گے۔ دوسروں سے اگر آپ کے متعلقہ کوئی کام ہے، ان سے فائدہ لینے کے لیے آپ کو کام کرنا تھا تو یقیناً اس کے لیے اپنے آپ کو سرگرمی عمل کیجیے گا، ایکٹیو کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ذائقے کے تیسرے اور 12ویں گھر کا حاکم جو ستارہ عطارد ہے، وہ چونکہ رجت کی حالت میں ہے موجودہ ہفتہ میں، اس کے اثرات جو ہیں وہ آپ کو اپنے بہن بھائیوں کی طرف اگر تجدید مراسم کے لیے جائیں گے تو اس حد تک کامیابی شاید نہ ملے جس حد تک ملنا چاہیے، لیکن چونکہ آپ کا اپنا حاکم ستارہ جو ہے وہ پاورفل ہے تو اس لیے آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ چونکہ میں تو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ جو عطارد یہاں کیا کر رہا ہے اور آپ کے مفادات کے راہ میں اس حد تک آپ کو مفادات کا حصول ممکن نہیں ہو سکے گا جس حد تک آپ نے پلان کیا ہوگا۔ کسی طے شدہ سفر میں جنم لینے والی جو مشکلات ہیں ان پر قابو پانے اور سفر کو کامیاب اور مکمل بنانے کے لیے آپ کو صدقات کا سہارا لینا چاہیے۔ یہ چونکہ آپ کے ذائقہ کے تیسرے اور 12ویں گھر کا حاکم ہے، لیکن آپ کا جو رولنگ پلانٹ ہے قمر وہ پوزیشن میں ہے، تو اس لیے آپ سمجھیے گا کہ یہ جو رکاوٹیں ہیں ان کی ریشو بہت کم ہو جائے گی اور آپ کی کامیابی کے جو امکانات ہیں وہ زیادہ روشن ہو جائیں گے، زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکیں گے۔ برج اسد لیو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ شمس عطارد کے ہمراہ ذائقہ کے چوتھے گھر میں موجود ہے، جس کی وجہ سے آپ کے زمین و جائیداد سے متعلقہ معاملات اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ذاتی سواری اور گھریلو امور بھی آپ کی توجہ کے مستحق ہیں۔ اور اگر اس دوران آپ باقی کاموں کی نسبت پراپرٹی کی خرید و فروخت ہے یا گاڑیوں کی خرید و فروخت ہے، ایسا کوئی معاملہ کرتے ہیں یا آپ کا تعلق ان شعبوں سے، تو یقیناً آپ کو دوسروں کی نسبت زیادہ فائدہ مل سکے گا۔ 11 اور 12 نومبر کو شمس اور عطارد قران بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی قوت ارادی مضبوط ہوگی اور آپ کو اپنے معاملات کو نمٹانا، اپنے اہداف کے حصول کی کوششوں کو ممکن بنانا، اپنے مسائل پر قابو پانا آسان ہو سکے گا، جبکہ سیر و سیاحت کا شوق بھی بڑھ سکتا ہے، جس کی وجہ سے سیر و تفریح کا کوئی پروگرام بھی آپ بنا سکتے ہیں۔ چونکہ کوئی پابندی تو ہے نہیں، آپ ویسے بھی بہت شوقین ہیں، تو ڈیفینیٹ جب آپ کو سٹار فیور کر رہے ہوں تو ضرور فائدہ اٹھا لینا چاہیے۔ 13 اور 14 نومبر کو شمس اور پلوٹو تسدیس بنائیں گے، جس کے سامنے آنے والے جو اثرات ہیں اس کے تحت آپ جو ہے مالی وسائل کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اب یہ بائیہوک اینڈ کروک والی بات آ جائے گی یہاں تھوڑا سا اگر مالی وسائل کا استعمال زیادہ کریں گے تو منفی حالات بھی جنم لے سکتے ہیں، کیونکہ پیسے کا استعمال ہوگا ڈیفینیٹ، اگر اس کا فائدہ پراپر نہیں آئے گا تو آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اور اگر آپ مارا ماری کریں گے یا کچھ ایسا بائیہوک اینڈ کروک کوئی کام نکالنے کی کوشش کریں گے، انڈر ہینڈ کو ڈیل کرنے کی کوشش کریں گے، تو پھر بھی دیکھ لیجئے گا آپ کی رہپو اچھی نہیں رہے گی۔ تو ان چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا ہے، پیسے کا استعمال ذرا کنٹرول کر کے کرنا ہے۔ اس دوران جو ایک اور سب سے بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اپوزٹ سیکس سے جو ہے وہ خاصا محتاط رہنے کی ضرورت جو ہے وہ پیش آئے گی، اور یہ ہے 13 اور 14 نومبر۔ تو آپ یعنی اگر آپ میل ہیں تو فیمیل جو بھی ہیں سلسلہ، اور جو اگر آپ فیمیل ہیں تو میل حضرات سے آپ کو ذرا بچنا چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے بات کرتے ہوئے، لین دین کرتے ہوئے، ڈیلنگ کے دوران، کیونکہ تاکہ کوئی غلط فہمی پیدا نہ ہو جائے۔ غلط فہمی پیدا ہو تو سارے معاملات ہی گڑبڑ ہو جاتے ہیں، تو اس لیے اس چیز کا خاص خیال رکھیے گا۔ برج سنبلہ ورگو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد موجودہ ہفتہ میں بھی ذائقہ کے تیسرے گھر میں رجت کی حالت میں موجود ہے۔ یہاں آپ کو بہن بھائیوں سے، اپنے دوستوں سے اور بہت قریبی جو آپ کے رشتہ دار ہیں ان سے اپنے تعلقات کو آگے بڑھانا، اپنے مراسم کی تجدید کرنا یا غلط فہمیاں دور کرنے میں بھی آپ کو میرے خیال میں مناسب حد تک کامیابی ممکن نہیں ہو سکے گی، جبکہ آپ اپنے جاری جو سفر ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنا چاہیے۔ اس دوران جو آپ کے دوسروں کو آپ کو مکمل طور پر تعاون میسر نہیں آئے گا جس حد تک آپ چاہ رہے ہیں، جبکہ آپ کے جو بہت زیادہ تعاون کرنے والے آپ کے مخلص اور مددگار دوست احباب سے، وہ بھی آپ کو کچھ دور نظر آئیں گے اپنے آپ سے، کچھ اپنے معاملات میں وہ انوالو نظر آئیں گے۔ ہو سکتا ہے آپ کی طرف ان کی توجہ نہ ہو یا ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہ ہو کہ آپ کو توجہ دے سکیں۔ تو اس دوران اگر کوئی سفر ہے تو اس کے بارے میں احتیاط کیجیے گا، کیونکہ اس کے جو ہے آپ کو حسب خواہش جو ہے اس کے نتائج آپ کو نہیں مل سکیں گے۔ 11 نومبر کو عطارد اور پلوٹو تسدیس بنائیں گے، جس کے اثرات کی وجہ سے آپ اپنے تمام
तर जो उलझनों भरे उमूर हैं उनको हल करने और दरपेश मसाइल का हल तलाश करने में ये असरात आपके मददगार साबित होंगे। इसके साथ साथ आपके अंदाज़ गुफ्तगू को, आपकी बातचीत को, आपके दलाइल को, आपके अंदाज़ को बहुत ज़्यादा मुतासरकुन बनाएंगे और उसकी वजह से आप दूसरों को हिप्नोटाइज़ करके अपने मकासद का हसूल भी मुमकिन बना सकेंगे। 11 और 12 नवंबर को तारद और शम्स करान बनाएंगे। ये कंजेशन जो है उसके असरात जो है मुरतब होने की वजह से आपको अपने हालात को सुधारने के लिए, बेहतर बनाने के लिए, उसमें बेहतरियाँ लाने के लिए मुमकिन तौर पर अमली इक़दामात करने होंगे और उसके लिए जो दरकार, जो होशियारी और जहानत या उसके लिए जो सलाहियत होगी उससे भरपूर आपको काम लेना होगा। इसके साथ साथ अगर आप इस दौरान कोई सफ़र इख्तियार कर रहे हैं तो फिर आपको सदक़ात देकर ही उसका आगाज़ करना चाहिए। ऐसे ही बस जहन में आया और उठ के चल दिए, ऐसा नहीं करिएगा, वरना फिर आपका मकसद पूरा नहीं होगा, टाइम वेस्टेज होगी, पैसा भी ज़ाया होगा, मेहनत भी होगी, तो कोई ना कोई ख़तरा भी सामने आ सकता है। तो इसलिए अपने आप को बचाने की कोशिश कीजिएगा। और सदक़ात तो वैसे भी रद्द बला होते हैं, तो अपनी बलाओं को टालने के लिए सदक़ात का सहारा ज़रूर लिया करें। 13 और 14 नवंबर को तारद और ज़ुहल तस्दीस बनाएंगे। ये सेक्सटाइल जो है इसकी वजह से आप ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा पुख्ताकार होंगे, बहुत ज़्यादा मिच्योर हालत में सामने आएंगे और संजीदगी इख्तियार करेंगे। और ये नहीं होगा कि आप थोड़ा लाउबालीपन आपका जो कंट्रोल हो जाएगा, तो अपने मसाइल का मुस्बत हल तलाश करने में आप कामयाबी हासिल कर सकेंगे, बशर्ते कि आप संजीदगी इख्तियार करें, पूरी तवज्जो के साथ। हाँ, अपने तमाम वसाइल को बरूए कार लाने के लिए अपनी सलाहियतों को आप इस्तेमाल कीजिएगा, तो यकीनन कामयाबी तो आपसे दूर नहीं रहेगी। 14 और 15 नवंबर को तारद और नेपच्यून तस्लीस बनाएंगे। अब ये जो ट्राइन है इसके असरात आप में वुसअत नज़री को जन्म देंगे, यानी आप बहुत ज़्यादा, आपका विजन जो है ना बहुत ज़्यादा बड़ा होगा, खुला होगा, छोटी छोटी बातें को आप इग्नोर कर देंगे और बड़े मकसद के लिए आप जो है छोटी छोटी तकलीफ़ों की तरफ की भी परवाह नहीं करेंगे। और जब ये होगा तो फिर आपकी फ़नकाराना सलाहियतें जो हैं उनमें भी इजाफ़ा हो जाएगा, आपकी सलाहियतें निखर सकेंगी। इसके साथ साथ आप अपने ख्वाबों को हकीकत का रूप देने में कामयाब हो सकेंगे, क्योंकि आपकी कुदरती खूबियाँ, फ़नकाराना सलाहियतें और या कि आपकी जो अंदरूनी जो सलाहियतें हैं, जो खुफिया हैं, दूसरों को नहीं पता लेकिन आपको उसके बारे में बहुत पता है, जब वो लाइमलाइट में आएंगी, आपके लिए बेहतर होंगी, आपको आगे बढ़ाने के लिए पुश करेंगी, तो यकीनन फिर आपको फ़ायदे मिल सकेंगे और कामयाबियाँ यकीनन आपके साथ होंगे। बुर्ज मीज़ान लिब्रा, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में आपका हाकिम तारा ज़ोरा ज़ायजा के तीसरे घर में मौजूद रहते हुए आपकी ज़ाती सलाहियतों और कुदरती खूबियों को नुमायाँ करने का सबब बन सकेगा, जबकि मुश्तरी का साथ हासिल होने की वजह से आपके अजीज़ व क़रीब और बहन भाई भी आपसे न सिर्फ तावन करने पर आमादा होंगे, बल्कि आपको उनकी अखलाकी, अमली और माली मदद भी हासिल रहेगी, जिसकी बिना पर बहुत से जारी मनसूबों को मुकम्मल करने में आपको कामयाबी मिल सकेगी। 14 और 15 नवंबर को ज़ोहरा और नेपच्यून तरबीब बनाएंगे। इस स्क्वायर की वजह से आपके प्यार मोहब्बत पर जो मबनी रिश्ते हैं, आपके बाहमी ताल्लुकात हैं, आपके जो सिलसिले चल रहे हैं दूसरों के साथ, वो ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएंगे। उनके में कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं या मिजाजी कैफियत दोनों पार्टियों की ज़रा टेंस हो सकती है, उसकी वजह से ज़हनी परेशानी हो सकती है। कोई खिलाफ तवक्को अगर कोई वाक़या हो जाता है, कोई बात सामने आ जाती है, तो उसकी चूँकि इम्कानात ज़्यादा हैं, तो उसकी वजह से आपको ज़्यादा मुश्किल पेश आ सकती है। आपके जारी मंसूबे डिस्टर्ब हो सकते हैं, उनमें कुछ खामियाँ, सुस्तियाँ, कोई लापरवाहियाँ होने की वजह से कोई ना कोई उसमें फ्लॉज रह सकते हैं, तो जो आपके लिए मुश्किल का बाइस बन सकते हैं और जिनकी वजह से आपको इंतहाई मोहतात रहकर अपने मामलात जो हैं उनकी तरफ भरपूर तवज्जो देने की कोशिश करना होगी और उसके साथ अलावा एहतियाती तदबीर भी इख्तियार करना होगी। क्योंकि कुछ ऐसे काम जिनकी वजह से आपकी तवज्जो हट रही है उनकी तरफ से हट जाइएगा। कुछ ऐसे काम हैं जहाँ से आपको प्रॉपर मफादात या फ़वाइद नहीं हासिल हो रहे, तो उनको थोड़ा सुस्त कर दीजिएगा, डिले कर दीजिएगा या उनकी रफ्तार कम कर दीजिएगा और आपके जो बाकी मेन आपके जो सिलसिले हैं उनकी तरफ ज़्यादा तवज्जो दीजिएगा, ताकि आप जो है ना दूसरों से पीछे न रह जाएं, आपके प्रोजेक्ट जो इन टाइम मुकम्मल हो जाएं और ताकि आपको उनका फ़ायदा भी उसी तरह से मिल सकेगा। क्योंकि जब किसी काम में कोई डिले आता है, सुस्ती या खामी रह जाती है, तो उससे न सिर्फ वक्त का, मेहनत का, बल्कि पैसे का बहुत ज़्यादा ज़िया होता है। अब पैसा आने के बजाय अगर चला जाए, नुकसान हो जाए,
तो ये ज़्यादा तकलीफ़ का बायस बन जाता है। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख मौजूदा हफ्ता में ज़ायचे के 12वें घर में मुकीम होगा। इसके असरात के तहत आपको अपने अहम फैसलों को बग़ैर मुशावरत हतमी शक्ल देने से गुरेज करना चाहिए, जबकि अपनी सोचों में मुस्बत पहलू को उजागर रखना चाहिए। जो भी मामला सामने आए अब पहले उसका पॉजिटिव जो है ना वो एस्पेक्ट देखिएगा, उसके फ़ायदे देखिएगा, उसका कौन सा पहलू ऐसा है जिससे फ़ायदे मिल सकते हैं, उसके असरात किस तरह से आप उनसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके साथ साथ आपका ज़ैलिया कम प्लूटो जो है वो भी ज़ायचे के तीसरे घर में मुकीम है। 11 नवंबर को अतारद और प्लूटो तजदीस बनाएंगे, जिसके असरात आपके ख्यालात को मुस्बत बनाने में आपके मददगार साबित हो सकेंगे। इसके अलावा आपके मसाइल का हल करने में भी आपकी मुआवनत करेंगे, आपका साथ देंगे। इस दौरान आपको अपने नामुकम्मल काम जो हैं उनको मुकम्मल करने के लिए मुतहम्मिल मिजाजी अपनानी होगी। अपनी ज़ात पर, अपने जज्बात पर, अपने एहसासात पर कंट्रोल करना होगा। चूँकि हालात पे तो कंट्रोल इंसान का होता नहीं है, बल्कि हमें अपने हालात के साथ एडजस्ट करना पड़ता है कि और यही जो है ना अक्लमंदी है, और यही जो भी आपकी शऊरी जो खूबियाँ हैं उनका यही खासा है कि वो आप अपने आप को हालात के मुताबिक जो है एडजस्ट कर लें और अपना काम जो है ना उसको आगे बढ़ा लें। 12 और 13 नवंबर को मरीख और मुश्तरी तजदीस बनाएंगे। ये सेक्सटाइल जो है इसके असरात आपके खुद इत्मादी को बढ़ाने का सबब बनेंगे। अगर आप पिछले कुछ दिनों से थोड़ा सा डिप्रेस हुए हुए थे तो अब आप, और यही वजह है कि जब आदमी का सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है तो उसकी वजह से वो अहम मुआहदे कर सकता है, दूसरों को कायल कर सकता है और पॉजिटिव कोई लाइन ऑफ एक्शन इख्तियार कर सकता है। अपने मामलात को मंजिल तक पहुंचाने के लिए जो कोशिशें हैं उनका आगाज़ कर सकता है, और आगाज़ करके पूरी तवज्जो के पूरी जान मार देता है तो कामयाबी भी हासिल कर लेता है। और इस दौरान आपके साथ भी कुछ ऐसा हो सकता है अगर आप इस तरफ तवज्जो दें तो। 13 और 14 नवंबर को प्लूटो और शम्स जो हैं वो तजदीस बनाएंगे, जिसकी वजह से आपके खुद एतमादी बहाल होने की वजह के अलावा आपकी सेहत भी बेहतर हो सकेगी। इसके साथ साथ आप अपने मामलात के बारे में दूसरों से सलाह मशवरा करने के लिए मुतहर्रिक भी हो सकेंगे। कुछ काम तो ऐसे होते हैं ना, बंदा सोचता है अच्छा मैं ये जाऊंगा, मियाँ साहब से मशवरा कर लूँगा, अच्छा मैं अंकल के पास चले जाऊँगा, फ़लाँ के पास चले जाऊँगा, वो सोचता रहता है और इसी दौरान वक्त गुजर जाता है। जब वो सोचता है और उसके बाद देखता है अच्छा वक्त गुजर गया, चलें फिर आगे चलते हैं, तो वो क्या होता है कि पिछला जो खाली गुजर जाता है फेज़, उसका लॉस जो है वो पूरा करने के लिए अगला बहुत ज़्यादा मेहनत बढ़ जाती है। तो इसके लिए, लेकिन आपके साथ ऐसा है कुछ कि आप अपने आप को एक्टिव कर रहे हैं और अपना बाकी हफ्ता बड़ी सुकून से और इज़्ज़त के साथ गुजार सकेंगे, अपने आप को आगे बढ़ा सकेंगे, अपने मामलात के लिए और अपने मफादात के लिए, अपनी मंजिल के हुसूल के लिए कोशिशें कर सकेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल साबित होंगी। बुर्ज कौस सेक्रेटेरियस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मुश्तरी मौजूदा हफ्ता में आपके ताले में क़याम पज़ीर है, जिसके असरात आपको ज़हनी तौर पर पुख्ता कार बनाने में आपके मददगार हैं, आपकी सोच को पॉजिटिव बनाने में, आपको मजबूत और मुस्तहकम फ़ैसले करने में और कामयाबी का हसूल मुमकिन बनाने में आपका साथ दे रहे हैं, दे सकेंगे, देते रहेंगे। मुश्तरी की सातें भी आपके हम सफ़र हैं। यकीनन मुश्तरी आपको पता है बहुत ज़्यादा सात सितारा है, पॉजिटिव है, और इसकी जो ख़ास ताल्लुक़ होता है उसकी वजह से आपकी दिलचस्पी रूहानियत या रूहानी मामलात से मुतल्लिक़ जो काम है उनमें आपको बढ़ सकेगी। और रूहानियत से मुतल्लिक़ मामलात, अपनी ज़ात के बारे में जानना, शौर व आगही की जदोजहद, जुस्तजू, और ये जो तजस्सुस होता है कि ये काम कैसे होगा, उसका वजह क्या है, तो ये सारी चीज़ें जो पॉजिटिव आती हैं और इंसानी ज़िंदगी के लिए, इंसानी माशरे के लिए बहुत अच्छा है, तरक्की के लिए यही चीज़ें जो काम करती हैं। तो इसके अलावा आपको बेहतरीन मनसूबाबंदी से काम लेने और अपनी आमदनी और अखराजात का ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत भी पेश आ सकती है। इस तरफ भी डेफिनेट स्टार जो है ना आपकी तवज्जो दिलवाते रहेंगे। ज़ायचा के 7वें और 10वें घर का मुश्तरका जो हाकिम है सितारा अतारत, वो ज़ायचा के 12वें घर में मौजूद है, लेकिन रुजत की हालत में होने की वजह से आपको अपने मुश्तरका कारोबारी मामलात और अपने मुआहदे जो आपने किए हुए हैं, दूसरों के साथ एग्रीमेंट किए हुए हैं, उनकी तरफ ख़ास तवज्जो देना होगी, क्योंकि आपके मंसूबे जो हैं, जारी मंसूबे जो हैं, उनमें गलत फहमियाँ जन्म ले सकती हैं, जिसकी वजह से अब हम रोक तो सकते नहीं हैं,
کیا کریں گے کہ ہم اپنے جو تھوڑا سا ان کی اسپیڈ کم کر دیں گے، جتنا فورس اس پہ لگا رہے ہیں، جتنا زور لگا رہے ہیں اس کو تھوڑا کم کر دیں گے، تاکہ وہ گریجولی آرام سے چلیں. ان میں اگر کوئی رکاوٹ آ جائے گی تو اس کو سنبھالنا آسان ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ذائچہ کے 9ویں گھر کا حاکم ستارہ جو شمس ہے وہ بھی ذائچہ کے 12ویں گھر میں موجود ہوگا، جس کے اثرات کی وجہ سے آپ کو بیرون ملک تعلیم کے حصول یا سیر و سیاحت کے لیے ویزا اپلائی کرنے میں ابھی تھوڑا رک جانا چاہیے، کیونکہ اس کے نتائج آپ کے لیے شاید آپ کی توقع کے مطابق نہیں ہوں گے، خوشگوار نہیں ہوں گے، آپ کے لیے اچھے ثابت نہیں ہوں گے. 12 اور 13 نومبر کو مشتری اور مریخ تسدیس بنائیں گے، جس کے اثرات کے تحت آپ میں مثبت توانائی، دیکھیں ایک تو یہ ہوتا ہے کہ انرجی بندہ انہیل کر لیتا ہے، آ جاتی ہے، لیکن اگر پازیٹیو ہو تو کمال کی بات ہے، چونکہ پازیٹیو انرجی بہت زیادہ اور مشکل سے آتی ہے، اور اگر مل جائے تو اس کے فائدے بہت زیادہ ہوتے ہیں، جو آپ کو اپنے طے شدہ مقاصد کے حصول میں کامیابی کا سبب بن سکے گی. صحت مندانہ اقدامات کرنے کے آپ کو مواقع مل سکیں گے. دیگر معاملات میں دوسروں کے ساتھ مثبت خیالات کا آپ جو ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے، مقابلہ بازی اگر کو آ جاتی ہے، کوئی کمپٹیشن آ جاتا ہے، تو اگر تو آپ اس کو پازیٹیو رکھیں تو بہت اچھا ہے، ورنہ نیگیٹیوٹی میں جائیں گے تو اپنی صلاحیتیں بھی خراب کریں گے. دوسروں کے معاملات تو ڈیفینیٹ آپ نے خراب کرنے ہیں، کیونکہ آپ کے سوچ کی جو صلاحیت ہے وہ دوسروں کی نسبت بہت زیادہ ہے. تو اس لیے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیے گا، پازیٹیو خیالات اور صلاحیتوں کے ساتھ کمپیٹ کیجیے گا دوسروں کو، اور جب ایسا کچھ کریں گے تو یقیناً آپ کو کامیابی مل سکے گی. برج جدی کیپریکارن موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زحل موجودہ ہفتہ میں آپ کے تالے میں موجود ہوگا، جبکہ مشتری ذائچہ کے 12ویں گھر میں، جس کا تعلق آپ کے دشمن، خاص طور پر خفیہ دشمنوں سے ہے. وہاں رہ کر یہ آپ کو نقصان پہنچانے والے کئی افراد کو، چاہے وہ آپ کے کتنے پیارے ہیں، کتنے قریبی ہیں، وہ آپ کی زندگی سے نکالنے کے اسباب پیدا کر دے گا. آٹومیٹکلی وہ آپ سے وہ دفعہ دور ہوتے چلے جائیں گے. تو لیکن آپ کو ایسے افراد کے جانے سے غمگین نہیں ہونا چاہیے. دکھ تو ہوتا ہے لیکن وہ وقتی ہوگا. اب دیکھیے گا فار دا لانگ رن آپ کا کتنا زیادہ فائدہ ہے اس میں. تو اس لیے اپنے آپ کو غمگین اور دکھی نہیں کیجیے گا، ورنہ مشکل ہوگی. اب یہ قدرت کا ایک خاص انعام ہے آپ کے لیے کہ آپ سے منافقت کرنے والے لوگ آپ کی زندگی سے نکل جائیں. اس کے علاوہ چونکہ عطارد رجت کی حالت میں ہوگا، اس لیے آپ کو اپنے الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ سوچ سمجھ کر کرنا ہوگا. طالب علموں کو اس دوران پہلے سے زیادہ محنت سے اپنی تعلیم پر توجہ دینا ہوگی. 13 اور 14 نومبر کو زحل اور عطارد تسدیس بنائیں گے، جس کے اثرات جو ہیں آپ کو اپنے مسائل کا حل تلاش کرتے ہوئے سنجیدگی اختیار کرنے کا سبق دیں گے، اس کی طرف آپ کی توجہ لے کے جائیں گے. آپ کے اندر ایسی سوچیں اور جذبات پیدا کریں گے کہ آپ میچور ہو جائیں، سنجیدہ ہو جائیں. اپنے کام کی طرف توجہ رکھیں. فضولیات میں دوست احباب کے ساتھ وقت گزارنے سے گریز کیجیے گا. اس کے علاوہ آپ کے مخلص اور ہمدرد جو دوست احباب ہیں، ان سے مشاورت کرنے کے بھی مواقع آپ کو ملیں گے، اور اچھے مشورے ملیں گے جو آپ کے فائدے میں جائیں گے. آپ کو ایسے تمام افراد کی عملی اور دلی ہمدردی اور معاونت جو ہے وہ حاصل رہے گی. اب یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ کو مخلص دوست احباب بھی ہوں، ان کے جو پریکٹیکل جو ان کی مدد بھی آپ کو ملے، ان کی ہمدردی بھی، دلی ہمدردی وہ بھی آپ کو حاصل ہو، ان کا ساتھ بھی ملے، تو اور کیا چاہیے ہوتا ہے. یہی زندگی کا خاصہ ہے اور یہی زندگی کا حاصل ہے. برج دلو ایکویریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زحل موجودہ ہفتہ میں ذائچہ کے 12ویں گھر میں موجود ہوگا. اس کے علاوہ آپ کا ذیلی حاکم یورینس بدستور رجت کی حالت میں سامنے آئے گا. اس لیے آپ کو تمام ہفتہ اپنے معاملات کو انجام دینے اور فرائض کی ادائیگی میں انتہائی محتاط رہنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ذائچہ کے 5ویں اور 8ویں گھر کا مشترکہ حاکم عطارد جو کہ رجت میں ہے، اس کی وجہ سے آپ کے رومانوی یعنی پیار محبت بھرے جو معاملات ہیں وہ خاصے سینسٹیو ہو جائیں گے. کوئی ناراضگی ہو سکتی ہے، بلا وجہ سے ذہن ٹینس ہو سکتا ہے. اگر کوشش کر رہے ہیں تو ملاقات نہیں ہوتی ہے، بیٹھ جاتے ہیں تو بات نہیں ہوتی ہے. تو یہ کچھ اس طرح کے معاملات ہی جو اس ہفتے میں آ سکتے ہیں، تو اس لیے آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے. اس دوران آپ کو اپنے مالی مفادات کے حصول اور مالی معاملات کے بارے میں بھی بہترین منصوبہ بندی کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. پلاننگ اچھا ہونا چاہیے، کیونکہ اچھی پلاننگ نہیں ہوگی تو اس میں کوئی نہ کوئی کمی رہ سکتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایکویریس سے متعلقہ والدین ہیں، ان کو اپنے بچوں کے بارے میں جو ہے وہ بہت زیادہ ان کی ایکٹیویٹیز کے بارے میں باخبر رہنا چاہیے، ان کو ویل اویئر رہنا چاہیے،
पता होना चाहिए कि उनके बच्चे कहाँ जा रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं, किस वक्त जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उनकी एक्टिविटीज़ क्या हैं, और ताकि कहीं वो डिट्रैक्ट ना हो जाएं, कहीं वो मिसयूज़ ना हो जाएं। लोग जो हैं उनको अपने मुफादात के लिए उनको उनकी सोच को बदलने में, नेगेटिविटी पैदा करने में कोई अपना किरदार ना करें कि बाद में आपके लिए मुश्किल हो जाए। चूँकि दूसरों के बच्चों को बिगाड़ने के लिए लोग बड़े बड़े काम करते हैं। 13 और 14 नवंबर को ज़ुहल और अतारत तस्दीस बनाएंगे, जिसके असरात मुरतब होने की वजह से आपको ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा मिच्योर बना सकेंगे। आप ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा पुख्ताकार होंगे, पक्के हो जाएंगे। जबकि दीगर मामलात में आपके अंदर जो है वो सोचें पॉजिटिव होंगी, तो डेफिनेट उनका असरात भी पॉजिटिव जो है ना वो अंदाज में आपके सामने आ सकेंगे। आपका तशख़्ख़ुस और किरदार इंतहाई उम्दा अंदाज में दूसरों के सामने आकर आपकी इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा का सबब बन सकेगा। यानी ये असरात जो हैं आपकी ज़ात को अच्छे तरीके से डेवलप करेंगे, अच्छे तरीके से सामने लाने का सबब बनेंगे। और यकीनन इस हालत में जब आप सामने आएंगे, आप मोहतात भी हैं, अपनी सलाहियतों से फ़ायदा भी उठा रहे हैं, आपका अंदाज़ गुफ्तगू भी अच्छा है, आपकी तराश राज जो आपने अपनी ज़ेबतन किया हुआ है वो भी अच्छा है, तो यकीनन फिर आपका इमेज बहुत अच्छा हो जाएगा। उससे आपको फ़ायदे भी मिलेंगे, आपकी इज़्ज़त और साख जो है, आपकी रेपो भी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। बुर्ज हौत पाइसिस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा मुश्तरी मौजूदा हफ्ता में ज़ायचे के 10 फिंगर में मौजूद होगा। यहाँ ये आपके कारोबार और करियर में बेहतरी लाने का सबब बनेगा। इसके साथ साथ आपकी सरगर्मियों को मुस्बत और मुतहर्रिक बनाने के अलावा आपकी ज़ात को भी पुरकशिश बनाकर आपकी इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा का सबब भी बनेगा। ये सारे असरात हैं, लेकिन उसके लिए आपको ख़ुद भी तो तैयार होना है। आपको ज़हनी तौर पे जो है वो सोचना भी है, मेंटली प्रिपेयर्ड भी होना है, और उसके लिए अमली तौर पर भी कुछ तैयारी करना है। ये नहीं है कि आप बैठे बिठाई सारा कुछ वो जो है ना जादू के ज़ोर पे हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको साथ देना होगा। असरात जब आते हैं तो डेफिनेट आपको उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश करना चाहिए। आपका ज़ैली हाकिम नेपच्यून जो है वो बदस्तूर रुजत की हालत में आपके ताले में मौजूद है। 12 और 13 नवंबर को मरीख और मुश्तरी और मरीख तस्दीस बनाएंगे। ये सेक्सटाइल जो है इसके असरात आपको सेहतमंदाना इकदामात करने में मददगार साबित होंगे। पॉजिटिव एक्शन जो भी आपका होगा, लाइन ऑफ एक्शन, उसमें ये आपका साथ दे सकेंगे। इसके साथ साथ आपसे मुतल्लिक़ जो मामलात हैं वो उनको भी पॉजिटिव बनाने में आपका साथ देंगे ये असरात, जिसकी वजह से आपकी खुशियों की बुनियाद रखी जा सकेगी। आप अपने मामलात को इस डगर पे, इस नहज पे ले जाने में कामयाब होंगे। इसके अलावा आपको दूसरों से वादे बाईद करने और बाहमी ताल्लुकात को मजबूत बनाने के मौके भी मुयस्सर आ सकेंगे। ये है इस हफ्ते का सबसे अहम काम कि आप दूसरों से वादे कर सकते हैं। अब ये वादे प्यार मोहब्बत के हैं, कारोबार के हैं, दोस्ती के हैं, या कि फ्रॉड के हैं, वट एवर, इट्स अप टू यू। आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, आपके स्टार अच्छे हैं। अब आपको उससे फ़ायदा किस तरह उठाना है ये आपको सोचना है। कोशिश कीजिएगा कि पॉजिटिव ही रहिएगा और अच्छे तरीके से अपने मामलात को आगे बढ़ाइएगा। 14 और 15 नवंबर को अतारत और नेपच्यून तस्लीस बनाएंगे। ये जो ट्राइन है इसके असरात आपको अपने ख्वाबों को हकीकत का रूप देने में मददगार साबित होंगे। आप अपनी कुदरती खूबियों और वजदानी सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल करके अपनी अमली ज़िंदगी में कामयाबियों का हुसूल मुमकिन बना सकेंगे। यानी प्रैक्टिकल एक्शन करने के लिए आपको अपनी जो कुदरती आपकी जो खूबियां हैं, जो अल्लाह ने आपके अंदर रखी हैं, आपकी जो इंट्यूशन है, जो आपकी छठी कहती है, जो विजदानी कैफियत हैं, उनको भी साथ मिलाइएगा। जो सोचें आपके अंदर आएंगी, जब उसके मुताबिक आप प्रैक्टिकल एक्शन करेंगे तो कामयाबी मिलेगी। 14 और 15 नवंबर को ही नेपच्यून और ज़ोहरा तरबीब बनाएंगे। अब ये स्क्वायर चूँकि आ रहा है, इसके असरात जो हैं वो आपके इश्क मोहब्बत और प्यार भरे रिश्तों को बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बनाने का सबब बनेंगे। हसास हो जाएंगे, ज़रा सी बात पे दुखन होती है, और ये सेंसिटिविटी कुछ ऐसी होती है कि अगर कहीं दर्द हो रही हो तो आप उस पर कोई चीज़ प्यार से अप्लाई कर रहे हैं, कोई ऑइंटमेंट लगा रहे हैं, ऑयल लगा रहे हैं या उसकी मालिश करते हैं, तो फिर भी दर्द होती है। हालांकि आप उसके भले के लिए कर रहे हैं, उस दर्द को ख़त्म करने के लिए कर रहे हैं, तो आप इतने सेंसिटिव हो चुके होते हैं कि उसको भी बहुत ज़्यादा फील कर रहे होते हैं। तो यहाँ भी कुछ ऐसा ही मामला है। छोटी छोटी बातें सामने आ जाती हैं, बिला वजह से जो है ना मूड बन जाते हैं, समझ भी नहीं आती कि क्या हो रहा है। तो इसके अलावा आपके जो जारी मंसूबे हैं उनके बारे में आपको तसाहिल पसंदी का शिकार नहीं होना है, सुस्ती का यानी शिकार नहीं होना है, क्योंकि
اگر آپ نے تھوڑا سا بھی لاپرواہی کی، سستی ہوئی، کیئرلیس ہو گئے تو ان میں کئی قسم کی خامیاں جو ہیں وہ پیدا ہو سکتی ہیں، جنم لے سکتی ہیں، جس سے بچاؤ کے لیے آپ کو انتہائی محتاط رویہ اختیار کرنے کی ضرورت پیش آئے گی۔ اپنے آپ کو محتاط رکھنا ہے۔ باقی معاملات تو اپنی جگہ ہیں، لیکن جو آپ کے جاری معاملات ہیں جس پہ آپ کی بنیاد ہے، جو آپ کے سروائیول کے لیے بہت ضروری ہیں، تو وہاں آپ کو بہت زیادہ خیال رکھنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا۔ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئے حالات و واقعات اور کچھ نئی اسٹار مومنٹس کے ساتھ۔ اس وقت تک آپ وزٹ کرتے رہیے گا astrohope.pk۔ اللہ حافظ۔